अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं फैसल तारड़। इस्लामाबाद हाई कोर्ट से सरप्राइज हैं कि खत्म होने का नाम ही नहीं ले रहे। सरप्राइज पर सरप्राइज, एक जज फैसला देता है, दूसरा उससे तगड़ा फैसला देता है कि ताकतवरों के होश उड़ जाते हैं। फिर प्रेस कॉन्फ्रेंस करवाई जाती हैं, उधर से लेटर आ जाता है, उस लेटर के खिलाफ वीडियो पैगाम, प्रेस कॉन्फ्रेंस से, फिर इधर से एक फैसला आ जाता है, उधर से फिर प्रेस कॉन्फ्रेंस होती है, सुप्रीम कोर्ट सो मोटो ले लेती है और सारी बदमाशियां अपनी अपनी बिलों के अंदर वापस चली जाती है कि अब हमारे साथ होगा क्या, अब क्या बनेगा। मैंने आपको बताया था अदलिया और एस्टैब्लिशमेंट जो बिल्कुल आमने सामने आ चुकी है, इसके अंदर जीत अदलिया की ही होगी, क्योंकि एस्टैब्लिशमेंट के पास बेशक जितनी बड़ी ताकत है, जितना बड़ा वो लोगों को डरा सकते हैं, जो कुछ कर सकते हैं, लेकिन अदलिया से ज्यादा शायद एस्टैब्लिशमेंट के पास ताकत नहीं है। एस्टैब्लिशमेंट जबरदस्ती कर सकती है, डरा धमका सकती है, लेकिन एक कलम की ताकत एस्टैब्लिशमेंट के पास नहीं है कि वो कलम का फैसला लिखे और किसी को भी उठा के बाहर फेंक दे। अब मामला बड़े दिलचस्प हो गए। एक तो आज ये इंकशाफ हुआ, ये जो काजी साहब ने फौरी फौरी भागते भागते सो मोटो लिया ना, और उसके बाद उन्होंने जो है वो बड़े माजरत खाना अंदाज के अंदर फैसल वाडा और मुस्तफा कमाल को शोकाज नोटिस भेजे हैं। अगर ये सो मोटो ना लेते तो इस्लामाबाद हाई कोर्ट से ये खबरें आ रही थी कि इस केस को जस्टिस मोहसिन अख्तर कियानी उठाने जा रहे हैं, और कियानी साहब उठा लेते तो ये वाडे वूडे पहली समात के अंदर ही नायल हो जाते और अपनी कुर्सी से भी हाथ धो बैठते। तो लिहाजा नंबर 1। नंबर 2, आज जितनी बड़ी खबर इस्लामाबाद हाई कोर्ट से आई है, खबर क्या है? टैरियन जेड वाइट, इमरान खान की मुबैना बेटी, जो कि कैंपेन चलाई जाती है कि इमरान खान की नाजायज बेटी है। अच्छा, वो पिछले कई दहाइयों से पाकिस्तान में वक्तन फवक्तन इस पर कैंपेन होती रहती है और कभी कभार अदालतों से भी मुख्तलिफ औकात में रजू किया जाता है। अब जब इमरान खान पर निकाह का केस, ये फलाना साइफर, इधर उधर के सारे केसेस बना दिए गए, उस वक्त ही इमरान खान के खिलाफ एक और दरखास्त आई जिसमें कहा गया इमरान खान की जो नाजायज बेटी है, इमरान खान ने उसको जो है वो ओन नहीं किया हुआ, तो लिहाजा इमरान खान 62-63 नायल ये सारा काम चला पिछले साल 2023 के शुरू में। फिर जनाब ये केस 30 मार्च 2023 का वो दिन था जब इस केस के काबिल समात या नाकाबिल समात होने का फैसला आता है। 2 जज, जस्टिस मोहसिन अख्तर कियानी, जस्टिस अरबाब मोहम्मद ताहिर साहब फैसला दे देते हैं कि यह केस नाकाबिल समात है, गंदा केस है, घटिया केस है, इस केस के अंदर कुछ भी नहीं है, इस केस को नहीं सुना जा सकता, इसके अंदर ऐसे एविडेंस नहीं है कि जिसके बायस बंदा कहे कि यह केस सुना जाना चाहिए। जबकि चीफ जस्टिस आमर फारूक ने, जाहिर है वो एस्टैब्लिशमेंट के उन पे जो उस वक्त इल्जामात और अभी भी जो लगती है कि टाउट, तो उन्होंने इसके हक में यह केस काबिल समात है। अब यह मामला बड़ा मुतनाजा हो गया, इतना बड़ा सरप्राइज आ गया कि 2 जजेस ने फैसला दे दिया, फैसला वेबसाइट पर अपलोड हो गया और उसके बाद यह फैसला हटा दिया गया, फौरी तौर पर हटा दिया गया, लेकिन उसके बाद यह केस लगा नहीं। 2-1 से यह केस रद्दी की टोकरी में चला गया। अब जब 6 जजेस ने खत लिखा ना, उसके अंदर उन्होंने नुमाया तौर पे जिस केस का जिक्र किया था, उन्होंने कहा था यह टैरियन वाइट वाला केस था, जजेस का बहुत ज्यादा दबाव था, उधर से कैमरे निकल रहे थे, उधर से रिश्तेदार जजेस के उठाए जा रहे थे, तो यह सबसे अहम केस था जिसका जिक्र किया गया था, हवाला दिया गया था, सियासी केसेस के अंदर इंटरफेरेंस होती है। अब आज यह केस दोबारा समात के लिए मुकर्रर हुआ है और चीफ जस्टिस आमर फारूक इस केस से अलग हो गए हैं। इसको आप आमर फारूक का सरेंडर भी कह सकते हैं, मुकम्मल तौर पे अलग हो गए। जस्टिस मोहसिन अख्तर कियानी साहब भी इस केस से हो गए अलग और अब 3 रुकनी नया बेंच बना है। इस बेंच के अंदर जो बेंच के सरबराह है वो जस्टिस तारिक महमूद जहांगीरी हैं, जस्टिस अरबाब मोहम्मद ताहिर है और सम्मन रिफत इम्तियाज साहिबा है। ये 21 मई को मंगल के दिन ये केस दोबारा सुनेंगे। अब ये मेरे लिए बड़ी एक नई चीज है और अहम चीज भी है
کہ کیس کا فیصلہ آ چکا ہے، کیس کا فیصلہ ویب سائٹ پہ اپلوڈ بھی ہو گیا جو کہ بعد میں ہٹا بھی دیا گیا، یعنی کیس مکمل ہو چکا ہے کہ کیس ناقابل سماعت ہے۔ اب اس کے خلاف اپیل بھی نہیں آئی کہ یہ ناقابل سماعت ہے تو اس کے خلاف اپیل آ جائے کہ اس کیس کو سنا جائے یا اس کیس پر دوبارہ غور کیا جائے، یعنی ہائی کورٹ اپنے فیصلے پر دوبارہ غور کرے۔ اپیل نہیں سنی جا رہی، اپیل نہیں، اسی کیس کو دوبارہ سنا جا رہا ہے۔ تو یہ ویسے میرے خیال سے ظاہر اختیار ہوگا کہ ججز اگر چاہیں تو کسی کیس کو دوبارہ سن سکتے ہیں فیصلہ ہو جانے کے باوجود۔ 3 ججز پہلے تھے، 3 ہی اب ہیں۔ عمر فاروق صاحب الگ ہو گئے، کیانی صاحب الگ ہو گئے، اب طارق محمود جہانگیری صاحب، ارباب محمد طاہر پہلے بھی اس کیس کو سن چکے ہیں، اب بھی ارباب طاہر صاحب یہ کیس سن رہے ہیں۔ یہ بڑی ایک عجیب و غریب اور جج سمر رفعت امتیاز۔ بینچ دیکھیں، کیس دیکھیں، میرٹ دیکھیں تو یہ کیس ردی کی ٹوکری میں جائے گا۔ اب یہ کیس لگایا کیوں گیا؟ کیوں لگایا گیا؟ دیکھیں فیصلہ ہو چکا ہے، جیسا تیسا ہوا، متنازع اس طرح کہ وہ فیصلہ ہٹا دیا گیا تھا۔ عمر فاروق صاحب کی اس پہ بڑی لڑائی ہوئی تو فیصلہ ہٹا دیا گیا۔ شاید عمر فاروق صاحب یہ نہیں سمجھ رہے تھے، ان کو تو یہ تھا کہ یہ عدت والے معاملے کو چھوڑ دے، اس وقت عدت والے کو اتنا زیادہ نہیں سیریس لیا گیا تھا، اس وقت یہ تھا کہ یہ ٹیرین وائٹ ناجائز بیٹی، اس کو لے کے ایک عمران خان کی کریکٹر اسیسینیشن کی جائے۔ اب دوبارہ سنا جا رہا ہے، دوبارہ ردی کی ٹوکری میں جائے گا تو یہ طاقتوروں کو ایک اور سرپرائز ہوگا کہ یہ وہ کیس تھا جس کی وجہ سے کیمرے لگائے گئے تھے، اٹھایا گیا تھا ججز کو، تو یہ کیس پڑا ہوا ہے۔ تو یہ ایک اور سرپرائز آنے جا رہا ہے۔ تو جو یہاں پہ ویڈیو دیکھنے والے کوئی آئین کو، قانون کو، عدالتوں کو سمجھتے ہیں، وہ میری ضرور رہنمائی فرمائیے گا کہ کیا ایک کیس جو ایک دفعہ بند ہو جائے، جس کا فیصلہ آ جائے، دوبارہ اسی کیس کو اپیل بھی نہ ہو، سنا جا سکتا ہے یا نہیں سنا جا سکتا؟ اس پر آپ کی کیا رائے ہے؟ بہرحال یہ کیس آپ فکس ہو چکا ہے۔ گنڈا پور آج بڑے غصے میں نظر آئے، بہت ہی تگڑا انہوں نے جو ہے وہ کے پی کے اسمبلی کے اندر خطاب کیا اور بہت ہی اگریسو وارننگ دی اور بڑی زبردست وارننگ دی۔ انہوں نے کہا کہ آپ کا زور ہم نے دیکھ لیا ہے، یہ جو آپ کی طاقت ہے نا، مخاطب تھے اسٹیبلشمنٹ اور حکومت سے، کہ آپ کا زور ہم نے دیکھ لیا ہے۔ کشمیر میں ایک دن میں آپ کی ہوا نکل گئی ہے کہ کشمیری کھڑے ہوئے، 40 لاکھ کی آبادی ہے کشمیر کی، 10 اضلاع ہیں یا پنڈی سے چھوٹا، 40 لاکھ کی آبادی، لوگ کھڑے ہوئے، کتنے لوگ تھے؟ 10-20 ہزار۔ انہوں نے اپنی بجلی کا ریٹ بھی 3 روپے کروا لیا، آٹے کی قیمت بھی انہوں نے وہ 2000 کا من یعنی 50 روپے کا کلو کروا لیا، باقی پورے ملک میں 180 روپے کا بک رہا ہے تو انہوں نے اپنا 40 کا کروا لیا، تو 50 کا، اور باقی مرات اور ساری انہوں نے منوا لیے جو کچھ ہوا۔ تو انہوں نے کہا ہم نے آپ کی دیکھ لیا، گنڈا پور نے کہا آپ کی جو ہوا نکلی ہے نا ہم نے دیکھ لیا ہے۔ کشمیر کی آزادی میں پشتونوں نے جنگ لڑی ہے، انہوں نے کہا یہ جو کشمیر آزاد ہوا ہے نا پشتونوں نے جنگ لڑی۔ اب آپ نے کشمیریوں کو دیکھ لیا کہ جو انہوں نے مزاحمت کی، اب جو پشتون ہیں یہ کشمیریوں سے بھی انہوں نے کہا آگے ہیں کیونکہ انہوں نے کشمیر کو آزاد کروایا ہے، تو پھر کشمیری کیا ہے اور پھر اس کے بعد پشتون کیا ہوں گے؟ کتنے زیادہ رزسٹ کرنے والی قوم ہے۔ انہوں نے کہا پشتونوں نے جنگ لڑی ہے، اگر ہم آ گئے تو تمہارا کیا ہوگا؟ انہوں نے کہا ذرا سوچو کہ ہم آ گئے، ہم کھڑے ہو گئے تو پھر تمہارا کیا ہوگا؟ سوچو، بیٹھو اور مسئلے کا حل کرو، نہیں کرو گے تو ہم وہ کریں گے کہ تمہاری ڈکشنری ختم ہو جائے گی اور ہماری وہاں سے شروعات ہوگی۔ تو یہ گنڈا پور نے بڑے واضح الفاظ میں، ایک تو یہ فاٹا کے ٹیکسز کے حوالے سے بھی انہوں نے بات کی، لیکن یہ خاص طور پہ جو مسائل ہے گنڈا پور کے اور جہاں پہ صوبائی حکومت کے، وفاقی حکومت کے ساتھ، تو آج انہوں نے بڑی واضح بات کرتے ہیں۔ ہمیں پتہ لگ گیا ہے تم جتنے جوگے ہو تمہاری کلئی کھل گئی ہے، کشمیر کے اندر تم لیٹ گئے ہو، ایک دن میں ہو گئے تمہاری بس۔ 40 لاکھ کا صوبہ ہے، صوبہ کہہ لیں یا ایک سٹیٹ کہہ لیں، 40 لاکھ کی، تو لہٰذا ہم اٹھ کھڑے ہوئے تو تم برداشت نہیں کر سکو گے۔ انسان کے بچوں بنو، بیٹھو، بیٹھ کے بات کرو۔ تو یہ معاملات ہیں، عدلیہ کھڑی ہو چکی ہے اور طاقتور، اور یہ جو فارم 47 کی پیداوار حکومت ہے ٹوٹلی بند گلی کے اندر ہے۔ اور ابھی تو بجٹ آئے گا، ابھی تو نئے ٹیکس لگیں گے، ابھی تو IMF آیا ہوا ہے، لہٰذا ان کے لیے مشکلات ہی مشکلات ہیں۔ پاکستان زندہ باد۔